Pakistan Spotify rap is out. Their top song is Thank You Donald Trump. What's it for? To upgrade Pakistan's F-16 fleet. Now the F-16 is the pride of Pakistan's military. They operate between 70 and 80 of these American jets. नाजरीन, खुद को डी फैक्टो सुपर पावर समझने वाले मशरक़ वुस्ता के फ़िरौन इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की नींदें हराम हो चुकी हैं और अब सियोनी रियासत खुलम खुला पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मैदान में आ गई है। इसराइलियों ने न सिर्फ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ महाज खोल रखा है बल्कि वो सदर ट्रंप के ख़िलाफ़ भी सरगर्म हो गए हैं। दोस्तों, आपको याद होगा पिछले दिनों खबर आई थी कि अमेरिका ने पाकिस्तान के पास मौजूद F-16 तैयारे न सिर्फ अपग्रेड करने की मंजूरी दे दी है बल्कि उसके लिए ग्रांट भी मुख्तस कर दी थी। अमेरिका ने F-16 फाइटिंग फाल्कन तैयारों के रेडार सिस्टम्स की अपग्रेडेशन और तकनीकी मुआवनत के लिए तकरीबन $50 करोड़ की खतीर रकम की मंजूरी दी थी। अब ये ऐलान मोदी और उनके फ्रेंड नेतन्याहू से हजम नहीं हो पा रहा। उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ नया महाज खोल दिया है और साथ ही ट्रंप को भी निशाने पर ले लिया है कि अमेरिका क्यों पाकिस्तान को ये तैयारे अपग्रेड करके दे रहा है। दोस्तों, जिस पाकिस्तान को कमज़ोर समझने की भूल की जा रही थी, उसी पाकिस्तान ने जब मशरक़ वुस्ता के स्ट्रेटजिक मंजरनामे में एंट्री मारी तो नेतन्याहू के होश उड़ गए। पाकिस्तान ने मशरक़ वुस्ता की गेम में एंट्री भी ऐसे दबंग स्टाइल में मारी है कि एक तरफ ईरानी कह रहे हैं चशम मारून दिल माशाद, तो दूसरी तरफ सऊदी अहलम वसहलम मरहबा या अखी की सदा लगा रहे हैं। तीसरी जानिब ट्रंप फील्ड मार्शल और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को न सिर्फ जफियाँ डाल रहा है बल्कि सदके वारी जा रहा है। चीन और तुर्किया समेत पाकिस्तान के दोस्तों का सीना फ़ख्र से चौड़ा हो रहा है, लेकिन नई दिल्ली से तिल अबीब तक ऐसा बोंचाल और ज़लज़ला बर्पा हो चुका है कि सियोनी मीडिया ने पागलपन में मोदी के गोदी मीडिया को पीछे छोड़ दिया है। लेकिन सवाल ये है कि इसराइल को असल तकलीफ़ क्या है? इसराइल पाकिस्तान के नाम से खौफज़दा क्यों है? इसराइल का असल दर्द, उसका असल खौफ अब दुनिया के सामने आ गया है। सियोनी नाम नहाद जर्नलिस्ट और दानिश्वर शे गैल ने एवर एशिया टाइम्स में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वो जहर उगला है जिसने ये साबित कर दिया है कि सहूनियों को अब पाकिस्तान के पास मौजूद अमरीकी F-16 फाइटिंग फैल्कन से डर लगने लगा है। वाशिंगटन ने पाकिस्तान के F-16 तैयारों के रेडार सिस्टम्स और अपग्रेडेशंस के लिए डॉलरों की मंजूरी क्या दी। इसराइल तिल मिला उठा। वो चीख कर डोनाल्ड ट्रंप को कह रहे हैं कि तुम पागल हो गए हो, पाकिस्तान को ये टेक्नोलॉजी क्यों दे रहे हो। सियोनी प्रोपेगेंडा मशीनरी इल्ज़ाम लगा रही है कि पाकिस्तान ये अमरीकी टेक्नोलॉजी चीन को मुंतकिल कर देगा। वो दुनिया को बता रहे हैं कि पाकिस्तान कोई आम मुल्क नहीं, ये एक जोहरी ताकत है जिसकी फ़िज़ाइया चीन के साथ स्ट्रेटजिक डेप्थ में जुड़ी हुई है। इस ताकत के पास तुर्किया के जदीद तरीन ड्रोन्स हैं। इसराइल की जानिब से ये तक कहा जा रहा है कि जनाब पाकिस्तान पहले ही चीन और तुर्किया की मदद से इंडिया की मुसलसल मंजी ठोक रहा है। अब अगर अमेरिका ने F-16 तैयारे अपग्रेड कर दिए तो फिर जनूबी एशिया में ताकत का तवाज़ुन बदल जाएगा। सियोनी लाबी अमरीकियों को इस तरह डरा रही है कि माई बाप, अगर आपने पाकिस्तान पर नवाज़शात जारी रखी तो फिर भारत को एशिया का थानेदार कैसे बनाएंगे, चीन के रास्ते में रोड़े कैसे अटकाएंगे। लेकिन अब अमरीकियों को भी अंदाज़ा हो चुका है कि जो मुल्क पाकिस्तान मिसाइलों का सामना न कर सके और अपनी एयरफोर्स को 2 दिन के लिए ग्राउंड कर दे और जंग रुकवाने के लिए अमेरिका की मिन्नत करे, वो कैसे चीन जैसी सुपर पावर का सामना कर सकता है। दोस्तों, इस सारे मामले में इसराइल बिलखुसूस सियोनियों को ये तकलीफ़ है कि अमेरिका ने आज नहीं तो कल खित्ते से निकल जाना है और जब अमेरिका सऊदी अरब में अड्डे खाली करेगा तो ये तमाम बेसिस पाकिस्तान के कंट्रोल में आ जाएंगी, जिसके बाद इसराइल का फासला पाकिस्तान के लिए सिमट जाएगा और तिल अबीब अबाबील से लेकर शाहीन और फतह तक हर मिसाइल की जद पर होगा। इसके अलावा उन्हें ये खौफ भी सता रहा है कि पाकिस्तान के ये जदीद तरीन F-16 तैयारे कल को किसी भी जारियत की सूरत में खुद इसराइल के परखचे उड़ाने के लिए उड़ान भर सकते हैं, क्योंकि अमेरिका ने ये तैयारे देते हुए शर्त आयद की थी कि पाकिस्तान उन्हें भारत के खिलाफ इस्तेमाल नहीं करेगा और हमने अभी तक वादे की पासदारी की है। इंडिया के साथ किसी भी तनाज़े में F-16 को इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन इसराइल के मामले में पाकिस्तान पर यह शर्त आयद नहीं होती। नाजरीन, ये सारा मामला शुरू हुआ इसराइली तज्ज़ियाकार और सहाफ़ी शे गैल के मज़मून से, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के F-16 तैयारों की अपग्रेडेशन पर न सिर्फ अमरीकियों को लान तान की बल्कि उसे इसराइल के लिए ख़तरा करार दिया। उसके साथ साथ उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि पाकिस्तान के पास अमरीकी हथियारों और टेक्नोलॉजी का सीधा सा मतलब है कि इस तमाम टेक्नोलॉजी तक बीजिंग की भी रसाई है। इस मज़मून में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अमेरिका से जदीद टेक्नोलॉजी हासिल करता है, तुर्किया से ड्रोन लेता है और फिर चीन के साथ मिलकर इन सब चीज़ों को इंडिया के ख़िलाफ़ तजुर्बा करता है। यानी पाकिस्तान और चीन के लिए भारत अमली मैदान बन जाता है। शे गिल ने यूरो एशिया टाइम्स के लिए लिखे गए अपने मज़मून में
مارکہ حق کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ مئی 2025 میں یہی عملی میدان ایک تجربہ گاہ میں تبدیل ہو گیا۔ پاکستانی سروس میں موجود چینی نظاموں کا بھارتی رد عمل سے براہ راست سامنا ہوا۔ ڈرونز، میزائل، ریڈار، فضائی دفاعی نظام، کمانڈ اینڈ کنٹرول نیٹ ورکس اور الیکٹرانک سگنیچرز سب ایک حقیقی ماحول میں آزمائے گئے۔ یہ بھارت کی ناکامی نہیں تھی، کیونکہ کامیاب دفاع بھی معلومات فراہم کرتا ہے۔ کوئی نظام جب حملے کو روکتا، جام کرتا یا اس کا جواب دیتا ہے تو وہ یہ بھی ظاہر کرتا ہے کہ وہ ایسا کس طریقے سے کر رہا ہے۔ مارکہ حق میں انڈیا کی ناکامی دراصل اسرائیل کی ناکامی بھی تھی۔ اب یہ کوئی خفیہ راز نہیں رہا کہ انڈیا کی جانب سے آپریشن سندور لانچ کرنے سے پہلے اسرائیلی ماہرین بھارت پہنچ چکے تھے۔ پاکستان کو یہ انٹیلیجنس اطلاعات پہلے ہی موصول ہو چکی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف نے اس تنازع کے دوران ہی خبردار کیا تھا کہ ہمیں سب خبر ہے کہ کون سے ماہرین انڈیا کے کس شہر میں موجود ہیں اور وہ کیسے پاکستان کے خلاف بھارت کی سپورٹ کر رہے ہیں۔ خیر جناب، آپریشن بنیاد مرصوص کے ذریعے پاکستان نے نہ صرف انڈیا کو سبق سکھایا بلکہ اسرائیل کے منہ پر بھی ایسی کالک ملی جس کی مثال نہیں ملتی۔ ناظرین، اب اچانک سے امریکہ کی جانب سے F-16 طیاروں کی اپ گریڈیشن کی خبر سامنے آنے کے بعد یہ تاثر بنایا جا رہا ہے کہ لنک 16 کے اس جدید ترین اور حساس ورژن کی بنیادی معلومات چین تک پہنچ سکتی ہے۔ یعنی صہیونی لابی یہ بیانیہ بنا رہی ہے کہ جناب پاکستان امریکہ کی دفاعی ٹیکنالوجی کے راز چین کو منتقل کرتا ہے۔ ماضی میں اس قسم کا بیانیہ زیادہ تر بھارتی حلقوں کی جانب سے سامنے آتا تھا، لیکن اب بعض اسرائیلی عناصر بھی اس میں شامل ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ اس کے پس منظر میں یہ دلیل دی جا رہی ہے کہ پاکستان نے حال ہی میں ابرام معاہدوں کے حوالے سے امریکہ اور اسرائیل کے بعض تجاویز کو قبول نہیں کیا، جس کے بعد اسرائیلی لابی پاکستان کے خلاف زیادہ سرگرم ہو گئی ہے۔ امریکہ کو مسلسل یہ باور کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان پر مکمل اعتماد نہیں کیا جا سکتا، لہٰذا اسے جدید ترین فوجی ساز و سامان فراہم نہ کیا جائے۔ لنک 16 کا یہ اپ گریڈ پاکستان ایئر فورس کے F-16 طیاروں کے لیے مڈ لائف اپ گریڈ کے بعد سب سے اہم جدید کاری کے منصوبوں میں شمار کیا جا رہا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس اپ گریڈ کے ذریعے وہ ڈیٹا لنک مزید جدید بنایا جا رہا ہے، جس کے ذریعے F-16 طیارے باہمی رابطہ اور معلومات کا تبادلہ کرتے ہیں۔ اسے عام زبان میں یوں سمجھا جا سکتا ہے جیسے موبائل نیٹ ورک 2G سے 3G پھر 4G اور اب 5G میں تبدیل ہوتا ہے، یعنی ہر نئی جنریشن کے ساتھ رفتار اور کارکردگی میں نمایاں اضافہ ہوتا ہے اور مختلف کام زیادہ تیزی سے انجام پاتے ہیں۔ بالکل اسی طرح ڈیٹا لنک کی اپ گریڈیشن بھی جنگی نظاموں کی مجموعی کارکردگی کو بہتر بناتی ہے۔ امریکہ کی جانب سے F-16 طیاروں کی اپ گریڈیشن کا معاملہ اس لیے بھی انتہائی اہم ہے کیونکہ اس کے بعد پاکستان ایئر فورس کو مشترکہ یا کولیبریٹو انگیجمنٹ کی صلاحیت حاصل ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بعض صورتوں میں فضائی نگرانی کے پلیٹ فارمز یا دیگر نیٹ ورک سے منسلک نظام F-16 سے فائر کیے جانے والے میزائلوں کی رہنمائی میں بھی کردار ادا کر سکیں گے۔ اس سے قبل ایسی جدید نیٹ ورک سینٹرک صلاحیتوں کا زیادہ تر تعلق J-10C اور JF-17 بلاک 3 جیسے پلیٹ فارم سے جوڑا جاتا تھا، لیکن اب F-16 بیڑا بھی بتدریج اسی سمت میں آگے بڑھ رہا ہے۔ ناظرین، اسرائیل اور بھارت کے اس مشترکہ واویلے کا گہرائی سے جائزہ لیا جائے تو یہ محض دفاعی ٹیکنالوجی کی منتقلی کا خوف نہیں بلکہ خطے میں ایک بڑے اسٹریٹجک پیراڈائم شفٹ کا اعتراف ہے۔ واشنگٹن کی جانب سے پاکستان کو لنک 16 کا جدید ترین ورژن فراہم کرنا یہ ثابت کرتا ہے کہ امریکہ، بیجنگ اور اسلام آباد کی اسٹریٹجک قربت کے باوجود جنوبی ایشیا میں پاکستان کی ناگزیر جغرافیائی اور اسٹریٹجک حیثیت کو نظر انداز نہیں کر سکتا۔ تل ابیب کا اصل درد یہ ہے کہ وہ اب تک پاکستان کو محض ایک روایتی علاقائی طاقت سمجھ رہا تھا، لیکن مشرق وسطیٰ کے حالیہ بحرانوں اور بدلتی ہوئی جیو پالیٹکس نے یہ واضح کر دیا ہے کہ صہیونی ریاست کے خلاف مسلم امہ کی کسی بھی ممکنہ سیکیورٹی ایکویشن میں پاکستان کا کردار سب سے اہم اور فیصلہ کن ہوگا۔ صہیونی دانشوروں کی جانب سے یورو ایشیا ٹائمز جیسے پلیٹ فارمز پر دہائیاں دینا دراصل اس تلخ حقیقت کا اعتراف ہے کہ جنگی حکمت عملی اور الیکٹرانک وارفیئر میں جو بالادستی مغربی طاقتوں اور اسرائیل کو حاصل تھی وہ اب تیزی سے ختم ہو رہی ہے۔ مارکہ حق اور آپریشن بنیاد مرصوص نے یہ ثابت کر دیا کہ نیٹو اور اسرائیلی معیار کے جدید ترین دفاعی نظام پاکستان کے سامنے بے اثر ہو چکے ہیں۔ یہ اشتعال انگیزی اس خوف کا نتیجہ ہے کہ اگر پاکستان کے پاس J-10C اور JF-17 بلاک 3 کی صورت میں پہلے ہی نیٹ ورک سینٹرک وارفیئر کی صلاحیت موجود ہے اور اب امریکی F-16 بھی اسی ڈیجیٹل ایکو سسٹم کا حصہ بن جاتے ہیں، تو نئی دلی سے تل ابیب تک پھیلا ہوا پورا دفاعی نیٹ ورک پاکستان کی فضائیہ کے سامنے ایکسپوز ہو جائے گا۔ آنے والے دنوں میں ہمیں واشنگٹن پر اسرائیلی لابی کا دباؤ مزید بڑھتا ہوا دکھائی دے گا،
لیکن تاریخ گواہ ہے کہ جب ریاستیں اپنی بقا اور قومی مفادات کی جنگی حکمت عملی میں جیت لیتی ہیں تو پھر سفارتی پروپیگنڈے صرف اخبارات کی سرخیاں بن کر رہ جاتی ہیں، زمینی حقائق کو تبدیل نہیں کر سکتے۔ اللہ رب العزت پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔